امین مومنات کو ولادت با سعادت انوار شعبان کی جتنی ولادتیں ہیں ان سب کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ پروردگار ہم سب کو اس امام کے لشکر میں شامل کر جو لشکر میں کا ہے. ایک بار دو تھوڑے محمد وال محمد استاد کے کلام سے آغاز کر رہا ہوں, چند اشاروں شہید کے کلام کے سے آغاز کرتا ہوں. ایک بار اردو پڑھے محمد وال محمد. اللہم صلی علی محمد وال محمد. عشق علی کا بار اٹھانا سب کے بس کی بات نہیں, عشق علی کا بار اٹھانا سب کے بس کی بات نہیں, سینوں میں یہ نور بسانا سب کے بس کی بات نہیں, بس کی بات نہیں. اللہ محمد اور علی نے جب چاہا یہ کام کیا. اللہ محمد اور علی نے جب چاہا یہ کام کیا. مغرب سے سورج سورج پلٹانا سب کے بس کی بات نہیں, امن کی حالت میں تو شاید نیند پس چل جائے, مگر امن کی حالت میں تو شاید نیند پس چل جائے, موت کے بستر پر سو جانا سوال سمجھے گی. مرضی خالق اور جنا کے مالک ہی منگوا سکتے ہیں, مرضی داور اور جنا کے مالک ہی منگوا سکتے ہیں. سن بھائی جنت سے جوڑی منگوا بس جوڑے منگوانا سب کے بس کی بات نہیں, حکم خدا سے اٹھ جا کہہ کر مرد جلا دیتے نہیں سا, حکم خدا سے اٹھ جا کہہ کر مرد جلا دیتے نہیں سا, حکم خدا سے اٹھ جا کہہ گئے
کہ بس کی بات نہیں. یہ خاصا صرف اہل بیت علیہ السلام کو ملتا ہے. اہل بیت کا دعویٰ ہے اور انہی پہ سجتا دھجتا ہے. جنت تک لے جنت تک لے جا سب کے بس کی بات نہیں. قتل مرحب فتح خیبر اور بندر کو بنا لینا پل. جوانوں سنو, قتل مرحب فتح غیر رجوع اور بے غیرت بھی اس کے لیے بننا پڑتا ہے. غیر رجوع اور بے غیرت بھی اس کے لیے بننا پڑتا ہے.